الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا وزير له، ولا معين له، ولا مثل له، ولا مثال له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله عز وجل في القرآن الكريم: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. وقال الله تبارك وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. وقال الله تبارك وتعالى: هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصدر، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آپ تمام حضرات نماز میں جو درود پاک پڑھتے ہیں، درود ابراہیمی، تمام احباب پڑھیں، کوئی بھی شخص خاموش نہ رہے، پڑھیے محبت کے ساتھ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهي تو ہمیں عامل قرآن کر دے، پھر نئے سرے سے مسلمان کو مسلمان کر دے. وہ پیغمبر جسے سرتاج رسول کہتے ہیں، اس کی امت کو ذرا تابع قرآن کر دے. فکر دنیا کر کے دیکھی، فکر عقبی کر کے دیکھ، چھوڑ کر اب فکر سارے فکر مولا کر کے دیکھ. کس نے کس کو کیا دیا، کون ہے کس کا بنا، کس نے کس کو کیا دیا، کون ہے کس کا بنا. سب کو اپنا کر کے دیکھا، رب کو اپنا کر کے دیکھ. سب کو اپنا کر کے دیکھا، رب کو اپنا کر کے دیکھ. معزز سامعین، برادران دین، جماعت مؤمنین، امت بہترین، قابل ستازی متقریم، رونق اسٹیج، علماء کرام، مہمانان اعظام، سامعین و ناظرین، پردے سے سننے والی فاطمہ، آپ ہماری پیاری پیاری ماؤں و بہنوں، پروردگار عالم کا احسان ہے کہ اللہ پاک نے ہم سبوں کو ایک عظیم نسبت پر جمع فرمایا ہے، وہ نسبت قرآن پاک کی ہے. اللہ پاک ہم سب کے آنے کو، بیٹھنے کو، سننے اور سنانے کو قبول فرمایا ہے. میرے پیاروں، بزرگوں اور دوستوں، میں شکر گزار ہوں حضرت مولانا قدوسی صاحب رحمانی کا کہ انہوں نے اس ناچیز کو اپنے اس شاندار، باوقار اور محکم بشان پروگرام میں ملغو کیا. اللہ پاک ان کی اس کوشش کو قبول فرمائے، اور ان کے رفقا اور ان کے مدرسے کے کارکنان، ذمہ داران، معاونین، مخلصین، تمام احباب کو اللہ پاک بہترین بدلہ عطا فرمائے. میرے پیاروں، بزرگوں اور دوستو، وہ اللہ جس نے ساری کائنات کو بنایا، سجایا، سوارا، جس نے زمین سے لے کر کے آسمان تک
اور ان دونوں کے درمیان جو چیزیں ہیں خلق السماوات والارض وما بینهما، ان تمام چیز کا خالق صرف اور صرف اللہ ہے، وہ اللہ جس نے انسان کو بنایا، شکم مادر میں پرورش فرمائی، وہ اللہ جو ماں کے پیٹ میں ہم سب کو زندہ رکھا، ایک وقت آیا کہ پروردگار عالم نے کرم فرمایا، وہ اللہ کہ جس نے شکم مادر سے باہر کیا، اور وہ اللہ جس نے ہمیں صحت و تندرستی سے نوازا۔ اے لوگوں غور کیجئے، ہم کیا تھے؟ اگر اللہ کا کرم نہ ہوتا، اللہ کا کرم نہ ہوتا تو ہم دنیا میں آتے ہی نہیں۔ ادھر دیکھیے، توجہ کے ساتھ سنیے میرے پیاروں، وہ اللہ جس نے فرمایا قرآن پاک میں، حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا، انسان کو کوئی قابل ذکر چیز ہی نہ تھا، اللہ کا کرم ہوا۔ ورنہ میرے پیاروں بزرگ اور دوستوں غور کیجیے، انسان اتنا پاک قطرہ تھا، پروردگار عالم کا کرم ہوا، پھر خون کا لوتھڑا بنا، پھر کرم ہوا وہ گوشت کا لوتھڑا بنا۔ اللہ کا قرآن کہتا، ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقين۔ میرے پیاروں، اس اللہ کو یاد کیجئے جس کا ہم پر بے شمار احسان ہے، انعام ہے، اکرام ہے۔ اگر اللہ کا کرم نہ ہوتا تو شکم مادر سے ہم باہر نہ آتے۔ یہ تو اللہ نے کرم فرمایا، ہم کو دنیا میں وجود بخشا ہے۔ اے میرے پیاروں، اسی اللہ نے ہمیں زندگی بخشی ہے، اس اللہ کا کتنا احسان ہے جس نے پاؤں میں چلنے کی طاقت دی ہے، ہاتھوں میں حرکت عطا فرمائی ہے، آنکھوں میں روشنی عطا فرمائی ہے، کانوں میں سننے کی طاقت دی ہے۔ وہ اللہ چاہتا تو یہ قوتیں اور یہ چیزیں چھین سکتا تھا، لیکن رب نے کرم فرمایا ہے، ہم دیکھ بھی سکتے ہیں، ہم سن بھی سکتے ہیں، ہم بول بھی سکتے ہیں، ہم چل بھی سکتے ہیں۔ اللہ کے کرم کو دیکھیے، وہ اللہ جس نے ساری کائنات کو بنایا، کم و بیش 18,000 مخلوقات کو اس دنیا میں قائم فرمایا، وہ اللہ جو ساری کائنات کی مخلوقات کو تنے تنہا رزق دیتا ہے۔ اے لوگوں غور کیجئے، ایک انسان جب کماتا ہے تو 10-15 آدمی کو کھلانا اس کے لیے دشوار ہو جاتا ہے، وہ اللہ جس نے ساری کائنات کو بنایا اور اس میں مخلوقات کو پیدا فرمایا اور تمام مخلوقات کو رزق عطا فرماتا ہے، وہ اللہ حقیقی رازق ہے، وہی حقیقی خالق ہے۔ اس اللہ نے ہم پر کتنے احسانات و انعامات فرمائے، ہم نے کبھی غور کیا؟ میرے پیاروں، اپنے آپ میں غور کیجیے، اللہ کی قدرت اور اس کی طاقت و قوت کا اندازہ ہوگا۔ ہم لوگ جب قرآن پاک کھولتے ہیں تو کھولنے کے بعد سب سے پہلی آیت کریمہ جو ہمارے نگاہوں کے سامنے میں آتی ہے وہ یہ ہوتی ہے، الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے۔ میرے پیاروں، سنے توجہ سے، وقت مختصر ہے، انشاءاللہ میں اپنے وقت میں بات کو ختم کر دوں گا۔ بے شمار علماء کرام باقی ہیں، پوری کائنات کا بنانے والا اور پیدا کرنے والا صرف اور صرف اللہ ہے، ہر عالم کا بنانے والا اللہ ہے، عالم انسانیت ہو، عالم جن ہو، عالم لاہوت و ملکوت ہو، عالم حیوانات ہو، عالم نباتات ہو، جو بھی مخلوقات اس دنیا میں آئی، سب کا اور تمام عالم کا بنانے والا صرف اور صرف اللہ ہے۔ وہ اللہ رحمان بھی ہے، رحم کرنے والا ہے، وہ اللہ رحیم بھی ہے، وہ اللہ غفور بھی ہے۔ جب بندہ سے گناہ ہو جاتا ہے تو اللہ کا یہ احسان اور کرم ہوتا ہے کہ جب بندہ توبہ کرتا ہے تو اللہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ آنے والا مہینہ رمضان مبارک کا ہے، اے میرے پیاروں، اپنے اللہ کی طرف متوجہ ہوئیے، اس اللہ کی طرف جو ساری کائنات میں سب سے زیادہ رحم اور کرم کرنے والا ہے، وہ تو ذرا سی بات پر مان جاتا ہے۔ اپنے رب کی طرف متوجہ ہوں اور اللہ سے سچی پکی توبہ کر کے اللہ سے معافی مانگ لے، ورنہ میرے پیاروں، اللہ کا قرآن کہتا ہے، مالک یوم الدین، وہ مالک ہے روز جزا کا، قیامت کے دن کا مالک ہے، بدلے کے دن کا مالک ہے، وہ اللہ جس کی ہم عبادت کرتے ہیں، جس سے ہم مدد مانگتے ہیں، وہ اللہ جس سے ہم سیدھا راستہ مانگتے ہیں، وہ سیدھا راستہ مانگتے ہیں جن پر اللہ پاک نے انعام فرمایا ہے، وہ انعام یافتہ طبقہ شہداء کا ہے، صدیقین کا ہے، صالحین کا ہے۔ ان تمام طبقات کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان طبقے میں ہمیں شامل فرما دیجئے۔ وہ اللہ جو ساری کائنات کا تنہا مالک، اس کے احسانات پر غور کیجئے میرے پیاروں۔
اگر اللہ پاک طاقت و قوت سے نہ نوازتا تو ہم اس دنیا میں دیکھنے سننے اور چلنے کے قابل نہ ہوتے. آئیے اور غور کیجئے کہ جس اللہ نے ہمیں سب کچھ نوازا ہے, اتنے سارے احسانات سے نوازا ہے, اس اللہ کی ہم کتنی تعریف کرتے ہیں, اس کا شکر کتنا بجا لاتے ہیں, اس کے حکم کی تعمیل کتنا کرتے ہیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ دن و رات سر کو سجدے میں رکھ کر کے بارگاہ خداوندی میں حاضر ہو کر کے رب تعالیٰ کا شکر ادا کرتے کہ اللہ تیرا کرم ہے کہ تو نے مجھے زندگی بخشی ہے. اے لوگوں دیکھیے اتنی بہترین دنیا اور اس بہترین دنیا میں بہترین مخلوقات اور تمام مخلوقات کے ساتھ حسن کو نوازا ہے. آخر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ نے جتنی مخلوقات پیدا کی ہے اللہ کا یہ کرم دیکھیے, ہر مخلوق کو حسن عطا فرمایا ہے, اس کے حساب سے بھی کوئی اعتراض اور اشکال باقی نہیں رہتا. لیکن ایک سوال پیدا ہوتا ہے, اللہ نے اس کائنات میں جتنی مخلوقات عطا فرمائی ہے ان تمام مخلوقات میں ایک بھی مخلوق ایسی نہیں ہے جس پر اس طور پر اعتراض کیا جائے کہ اس کا جواب نہ مل سکے. میرے پیارے بزرگ اور دوستوں, وہ اللہ جو ساری کائنات کو حسن بخشا ہے, حسن کیوں ضروری قرار دیا؟ ایسا بھی تو ہو سکتا تھا کہ اللہ ہمیں پیدا کرتا لیکن چلنے پھرنے دیکھنے سننے کی طاقت نہ ہوتی. یہ دنیا اللہ نے بنائی اس میں خوبصورتی نہ ہوتی, یہ آسمان ہوتا لیکن اس کے اندر بلندی نہ ہوتی, یہ زمین ہوتی لیکن اس کے اندر سرسبز و شادابی نہ ہوتی, اس کے اندر سرشادابی کی چادر نہ ہوتی. یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ کائنات ہوتی لیکن اس کے اندر حسن باقی نہ رہتی. اس سوال کا جواب قرآن پاک نے دیا ہے, کائنات میں کسی فرد یا کسی سائنسدان نے نہیں دیا. فتبارک اللہ احسن الخالقین, وہ ایسا خالق و مالک ہے کہ جیسا بنانا چاہیے تھا ویسا ہی بنایا ہے اور خوبصورت بنایا ہے. اے لوگوں غور کیجئے اپنی تخلیق پر کہ اگر رب تعالی ہماری آنکھوں کو سامنے کے بجائے پیچھے کر دیتا, پاؤں کو نیچے کے بجائے بیچ میں کر دیتا, آنکھ کو اگر سینے پر ڈال دیتا کتنے بدنما معلوم ہوتے. اے میرے پیاروں, اس سے بھی بڑا کرم اللہ کا یہ ہوا کہ اللہ نے ایمان کی دولت عطا فرمائی ہے. اے لوگوں کو ایمان جس کے ذریعے سے ہم جنت میں جا سکتے ہیں, وہ ایمان کی دولت جس کے ذریعے سے ہم جہنم میں سے بچ سکتے ہیں, جہنم سے بچ سکتے ہیں, اللہ نے اپنے کرم سے اپنے فضل سے مجھے بھی اور ہمارے ماں باپ کو ہمارے کنبہ برادری خاندان کو ایمان کی دولت عطا فرمائی ہے. اے لوگوں, اپنے اپنے اللہ کے اس احسانات کا شکر ادا کرو جس نے ایمان جیسی عظیم دولت عطا فرمائی ہے. اب کے دور میں ایمان کے لوٹرے اور ایمان کے لوٹنے کے راستے بہت سارے. بہرحال تو اپنے رب کا شکر ادا کیجئے میرے پیاروں اور کے احسانات پر غور کیجئے. سب سے بڑا احسان اللہ کا یہ ہے, اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتا ہے, لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا, کہ اللہ پاک نے احسان عظیم فرمایا پیارے آقا حضور انور دو جہاں کے پیغمبر محبوب رب اکبر شافی محشر ساقی کوثر حضور رحمت العالمین مراد المشتاقین راحت العاشقین جن کا اشارہ بھی دین جن پر ہمیں اور آپ کو یقین, پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے مبعوث فرمایا ہے. اے لوگوں, اتنا بڑا نبی عطا فرمایا جو ساری کائنات میں سب سے بڑا, سب سے اعلیٰ, سب سے عرفا, سب سے حسین بلکہ احسن نبی عطا فرمایا ہے. اس نبی کی پاکیزہ تعلیمات پر قربان ہو جائیے اور ان کی پاکیزہ تعلیمات اور پیاری پیاری سنتوں کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیے. پروردگار عالم سے دعا فرمائیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنی یاد کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے احسانات کا استحضار ہمیں عطا فرمائے, اور پروردگار عالم اس کے بدلے میں ہمیں ایمان کامل اور اعمال صالحہ کی توفیق نصیب فرمائے جس کے ذریعے سے ہم دین و دنیا اور دارین کی سعادت نصیب کر سکیں. پروردگار عالم سے دعا ہے اللہ پاک ہم سب کی تمام پریشانی کو دور فرما کر احسان عظیم یہ فرما دے رب کریم مزید کہ جب ہم دنیا سے جائیں تو ایمان کے ساتھ جائیں. یا الہی تو ہمیں عامل قرآن کر دے, پھر نئے سرے سے مسلمان کو مسلمان کر دے. وہ پیغمبر جسے سرتاج رسول کہتے ہیں اس کی امت کو ذرا تابع قرآن کر دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اس مدرسے کی بھرپور مدد کریں, اور مدد صرف مال سے نہیں ہوتی ہے. ابھی آپ کو بتایا گیا کہ مدد اچھے مشورے سے بھی ہوتی ہے, تو اچھا مشورہ بھی دیجئے, پیسہ دے سکتے ہیں پیسہ دیجئے, ہاتھ سے مدد کر سکتے ہیں ہاتھ سے مدد کیجئے, اگر کسی کو پڑھانا آتا ہے تو آ کے پڑھائیے انشاءاللہ. آئیے سب لوگ دعا کریں کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس مدرسے کو خوب ترقی عطا فرمائے, یہاں کے تمام منتظمین اور مدرسین کے دل میں خوب اخلاص دے, ہم سب کے دل میں اخلاص دے تاکہ ہم لوگ اس مدرسے کو آگے بڑھا سکیں. آئیے بسم اللہ الرحمن الرحیم.